से नाज़रीन, एक जैसे खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं एक जैसे खबरनामा, मेज़बान रऊफ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे खबरनामा, मेज़बान रऊफ आज़मी के साथ। बेबाक, बेखौफ, बेलाग आपकी आवाज़, एक जैसे खबरनामा। इंडिया का सोशल मीडिया से कोरोना की नई किस्म के हवाले से मवाद हटाने का हुक्म जारी किया गया है। इंडिया को ऑक्सीजन की किल्लत का सामना दिखाई दिया जा रहा है। इंडियन हुकूमत ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को कोरोना वायरस के इंडियन की नई किस्म के हवाले से मवाद हटाने का हुक्म दिया गया है। फ्रांसीसी खबर रसां इदारे AFP के मुताबिक पहली बार वायरस की B1617 किस्म गुज़िश्ता साल इंडिया में दरियाफ्त हुई थी। इस कोरोना वायरस की तबाहकुन लहर का ज़िम्मेदार करार दिया गया है, जिसने हालिया हफ्तों से जनूबी एशिया के ममालिक को बुरी तरह मुतासर किया हुआ है। ये बरतानिया और कम अज़ कम 43 ममालिक में फैल गया है, जहाँ वायरस की इंडियन किस्म वसी पैमाने पर इस्तेमाल होने वाली इस्तिलाह बन गई है। वज़ारत बराए इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जानिब से गुज़िश्ता रोज़ भेजे गए हुकूमती हुक्मनामे से कोरोना की नई लहर से ठीक तरह से ना निमटने के इल्ज़ामात पर हुकूमती हिसासियत ज़ाहिर हुई है। हुक्मनामे में वज़ारत ने सोशल मीडिया कंपनियों से कहा है कि वो इंडियन किस्म से मुताल्लिक़ तमाम मवाद हटाएँ। वज़ारत इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने मज़ीद कहा है कि ये बात हमारे इल्म में आई है कि एक गलत बयान ऑनलाइन पर गर्दिश कर रहा है, जिससे ज़ाहिर होता है कि कोरोना वायरस की इंडियन किस्म पूरे मुल्क में फैल रही है। यह मुकम्मल तौर पर गलत है। इंडिया में कोरोना वायरस से अब तक 2,95,000 से ज़ायद अफराद लुक़्मे अजल हो चुके हैं। वज़ारत ने इस हुक्म की एहसास के तौर पर सोशल मीडिया पर वबा के हवाले से जाली खबरों और मालूमात को रोकने के ऐलानात का भी हवाला दिया है। इसमें दलील दी गई है कि आलमी इदारे सेहत ने B1617 से किसी मुल्क को नहीं जोड़ा है। आलमी इदारे सेहत ने गुज़िश्ता हफ्ते वायरस की नई किस्म को आलमी तशवीश का सबब करार दिया था, क्योंकि ये पूरी दुनिया में फैल गई है। वायरस की नई किस्म सामने आने के बाद मुतअद्दिद ममालिक ने इंडिया से आने वाले मुसाफिरों पर पाबंदी लगा दी है। इंडिया की दाएं बाजू की हुकूमत की वबा की नई लहर पर काबू पाने की कोशिशों को तनकीद का निशाना बनाया गया। इंडिया को ऑक्सीजन, वैक्सीन, दवाखानों के बिस्तरों और जान बचाने वाली अद्वियात की शदीद किल्लत का सामना है। ख्याल रहे कि इंडिया में गुज़िश्ता 24 घंटों में 2,57,000 नए केसेस सामने आए हैं, जबकि 4,000 से ज़ायद अफराद इस वबा के सबब लख्मे अजल हुए हैं। लेकिन अवाम का कहना है कि जो आदाद और शुमार हुकूमत की जानिब से बताई जा रही है सही नहीं है। इस वक्त इंडिया में कोरोना के केसेस की कुल तादाद 2,62,00,000 है, जबकि हलाकतों की तादाद 2,95,000 से ज़ायद है। इंडिया में कोरोना वबा का कहर, कोरोना वबा से तबाही वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की सियासी क़िस्मत पर किस कदर असर अंदाज हो सकती है। जनवरी 2021 ईस्वी में मोदी ने कहा था कि इंडिया ने कोरोना पर काबू पा लिया है। अगरचे इस वक्त इंडिया बुरी तरह कोरोना वायरस की लपेट में है। लाखों लोग इन्फेक्शन का शिकार हैं, 3 लाख के करीब अमवात हो चुकी हैं, लेकिन ये वायरस वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की सियासी क़िस्मत पर बहुत कम असरअंदाज होता नज़र आ रहा है। नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि केसेस बहुत बढ़ जाने के बायस कई इलाक़ों में सेहत का निज़ाम भी बुरी तरह मुतासिर हुआ है। बहुत से माहिरीन का ख्याल है कि अमवात की तादाद सरकारी तौर पर बताए जाने वाले एदाद शुमार से कई ज़्यादा है, बल्कि इससे भी ज़्यादा हो सकती है। नाज़रीन, सैकड़ों लाशों को दरियाओं में डाला गया है, फिर भी कम गहरी खबरों में दफन किया गया है। बमुश्किल 3% लोगों को वैक्सीन फराहम हुई है। हुकूमत मुतमईन थी। रवां साल के आगाज़ में ऐसा लग रहा था कि इंडिया वबा पर काबू पाने में कामयाब हो जाएगी। 28 जनवरी को वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा था कि इंडिया ने सूरत हाल को काबू में कर लिया है, दुनिया को एक बड़े बहरान से बचा लिया है। इंतखाबात के लिए सियासी रैलियों के अलावा मजहबी इज्तिमात भी हो रहे हैं, जिनमें कुंभ मेला भी शामिल था, जिसमें लाखों की तादाद में ज़ायरीन ने शिरकत की थी।
ناقدین کا کہنا ہے کہ حکام نے دوسری لہر کے لیے بہت کم تیاری کی، فیلڈ دواخانے ختم کر دیے گئے اور آکسیجن کی پیداوار کو نہیں بڑھایا گیا۔ ناظرین، حالیہ دنوں میں ہونے والے 2 سرویز ٹویٹر ہیش ٹیگ ریزائن مودی اور کہنے سننے کی حد تک تو ایسا ہی ہے، جبکہ بہت سے لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ انڈیا کی پارلیمنٹ میں اصلاح کی ایک عظیم منصوبے پر کام جاری ہے۔ طالب علم آئندر ریلا گھوش کا کہنا ہے کہ گنگا کے پانی میں لاشیں تیرتی رہی ہیں، حکومت اس منصوبے کو کیوں لوگوں کی صحت اور تحفظ سے بڑھ کر ترجیح دے رہی ہے۔ اس طرح وزیر اعظم نریندر مودی کی پارٹی بھارتیہ جنتا پارٹی کے کچھ حامی بھی خوش دکھائی نہیں دے رہے ہیں۔ ناظرین، 38 سالہ امیت نے AFP کو بتایا کہ حکومت نے کورونا کی دوسری لہر کے لیے منصوبہ بندی نہ کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ سوشل میڈیا آرمی کی مدد سے ایسا کیا گیا اور ریاستی حکومتوں پر الزام لگایا گیا کہ انہوں نے مودی کی جانب سے بار بار دیے جانے والے احکامات کو نظر انداز کیا ہے۔ اس ہفتے بھارتیہ جنتا پارٹی کی جانب سے ایک ٹول کٹ سامنے لائی گئی ہے جو اس کے مطابق حزب اختلاف کی جماعت کانگریس پارٹی نے بنائی اور جھوٹی خبروں پھیلانے کے لیے استعمال ہوئی ہے۔ کانگریس کی جانب سے اس کو بوگس قرار دیا گیا ہے۔ صورتحال مودی کو کس حد تک متاثر کرے گی؟ بھارتیہ جنتا پارٹی مغربی بنگال کا ریاستی الیکشن جیتنے میں ناکام رہی، جبکہ اتر پردیش کے بعض حلقوں میں بھی اس کی کارکردگی انتہائی بری رہی۔ کچھ لوگوں نے اس کو حکومت کی جانب سے وبا کے بارے میں کیے جانے والے اقدامات سے جوڑا ہے، مگر اس کے باوجود مقامی معاملات ان انتخابات سے بڑھ کے تھے اور بھارتیہ جنتا پارٹی ہی نے مغربی بنگال کی ریاست ہارنے کے باوجود بھی آسام اور پدوچیری میں بہت کچھ حاصل کیا ہے۔ قومی سطح پر حقیقی حریف کانگریس اس وقت کمزور ہے اور اگلے عام انتخابات 2024 عیسوی تک طے شدہ نہیں ہیں۔ آبزرور ریسرچ فاؤنڈیشن کے کنچن گپتا نے میڈیا کو بتایا کہ جب ایک بار ابتدائی غصہ ختم ہو جائے تو لوگ معاملات کو زیادہ عقلی انداز سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ ویلسن سینٹر سے وابستہ مائیکل گوگل مین کا کہنا تھا کہ جلد ہی سب کچھ بھلا دیا جائے گا، چاہے وبا مزید لمبی ہو جائے۔ ان کے مطابق وبا سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لگ ایسا رہا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی اگلے الیکشن میں بھرپور طریقے سے جائیں گے۔ انڈین ایکسپریس کے کنٹریبیوٹر پرتاپ مہتا کو ایسا نہیں لگتا۔ انہوں نے میڈیا کو بتایا کہ بحران بیشتر لوگوں کی ذات کا ہے، یہ کوئی تجریدی بحران نہیں ہے، یہ دوسرے لوگوں کے ساتھ نہیں، خود ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ فلسطین غزہ میں جنگ بندی کے بعد امداد پہنچنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ اقوام متحدہ نے بھی راحت کی سانس لی۔ ناظرین، عالمی برادری کے دباؤ کے بعد فلسطین کے شہر غزہ میں 11 روز تک جاری رہنے والے اسرائیلی فضائی حملے، اس کے نتیجے میں ہونے والی تباہی اور جنگ بندی کے بعد فلسطین کے شہر غزہ میں امداد پہنچنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق امدادی ساز و سامان لے جانے والی گاڑیوں کے قافلے اسرائیل کی جانب سے دوبارہ کھولے جانے کے بعد کرم شالوم کراسنگ کے راستے فلسطین کے غزہ سے گزرنا شروع ہوئے ہیں، جہاں اس سامان میں ضروری اشیاء، خوراک اور ایندھن شامل ہے۔ اقوام متحدہ کے سینٹرل ایمرجنسی رسپانس فنڈ نے انسانی بنیادوں پر $1.25 کروڑ کے فنڈ جاری کرنے کا اعلان کیا ہے۔ جمعے کے روز ہزاروں باشندے کئی دن گھروں اور پناہ گاہوں میں قید رہنے کے بعد باہر نکلے اور پڑوسیوں سے ملاقات کی، نقصان اور تباہی کا اندازہ لگایا۔ ناظرین، سمندر کا دورہ کیا اور اپنے پیروں کی تدفین کی۔ امدادی کارکنوں نے بتایا کہ وہ معمولی وسائل کے باوجود پوری تندہی سے کام کر رہے ہیں تاکہ ملبے تلے دبے ہوئے زندہ افراد
تک پہنچ سکے۔ رپورٹ کے مطابق ہزاروں بے گھر فلسطینی اپنے گھروں کو لوٹنا شروع ہو گئے ہیں، جس کے بعد عالمی برادری کی توجہ فلسطین کے غزہ پٹی کی تعمیر نو کی طرف مرکوز ہو گئی ہے، جو اسرائیلی فضائی حملوں میں بدترین تباہی سے دوچار ہوئی ہے۔ ناظرین، سالہ ناظمی دہدو نے کہا ہے کہ اسرائیلی حملوں نے غزہ شہر میں میرا 70 مکان تباہ کر دیا، ہمارے پاس دوسرا گھر نہیں ہے۔ 5 بچوں کے والد ناظمی نے مزید کہا کہ جب تک یہ دوبارہ تعمیر نہیں ہوتا تب تک میں اپنے گھر کے ملبے کے اوپر خیمے میں رہوں گا۔ وزارت صحت نے بتایا کہ 10 میں سے اب تک اسرائیلی فضائی حملوں میں 66 بچوں سمیت 300 سے زائد افراد ہلاک اور 1948 زخمی ہو گئے ہیں۔ حماس کے مطابق بڑے پیمانے پر علاقے مکان زمین بوس ہوئے ہیں۔ میدان کا اس ہونے سے حماس کے مطابق بڑے پیمانے پر علاقے مکان زمین بوس ہونے سے قبل میدان کا منظر پیش کر رہا ہے اور 1,20,000 سے زائد افراد بے گھر ہو گئے ہیں۔ دریں اثنا امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا کہ انہوں نے اسرائیلیوں سے کہا ہے کہ وہ یروشلم میں فرقہ وارانہ لڑائی ختم کریں اور فلسطین کے غزہ کی تعمیر نو کے سلسلے میں منظم کوشش کرنے کا عزم ظاہر کریں۔ انہوں نے زور دیتے ہوئے کہا کہ ہمیں ابھی بھی 2 ریاستی حل کی ضرورت ہے۔ یہ واحد جواب ہے۔ واضح رہے کہ اسرائیلی فوج کا کہنا تھا کہ حماس نے اسرائیل پر 4,300 سے زائد راکٹ فائر کیے، جس میں سے 90% کو ان کے فضائی دفاعی نظام نے ناکارہ بنا دیا ہے۔ ان راکٹوں نے اسرائیل میں 1 بچے سمیت 12 افراد کی جان لی، جن میں 1 ہندوستانی اور 2/3 شہری بھی شامل ہیں۔ اسرائیل میں تقریباً 357 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ دوسری جانب مصر کی جانب سے جنگ بندی اور صلح کرائے جانے کے بعد دونوں فریقوں نے فتح کا دعویٰ کیا، جس میں حماس کے بعد غزہ کا دوسرا طاقتور مسلح گروہ اسلامی جہاد بھی شامل تھا۔ مصر کے سرکاری میڈیا نے بتایا کہ مصری کے سیکیورٹی کے 2 وفود دونوں فریقین کی جانب سے معاہدے کی نگرانی کے لیے پہنچے ہیں۔ عالمی رہنماؤں نے صلح کا خیر مقدم کیا اور امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ مجھے یقین ہے کہ ہمارے پاس آگے بڑھنے اور بہتری کے لیے کام کرنے کا نادر موقع ہے۔ یورپی یونین نے تنازع کے 2 ریاستی حل کے لیے ایک مرتبہ پھر آواز بلند کی۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ اعلیٰ سفارتکار انٹونی بلنکن آئندہ دنوں میں اسرائیلی، فلسطینی اور علاقائی ہم منصبوں سے ملاقات کر کے بحالی کی کوششوں اور اسرائیلی اور فلسطینیوں کے لیے بہتر مستقبل کی تعمیر کے لیے مل کر کام کرنے پر تبادلہ خیال کریں گے۔ روس اور چین نے امن مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کا مطالبہ کیا، جبکہ اقوام متحدہ کے سربراہ انتونیو گوتریس نے کہا کہ اسرائیل اور فلسطینیوں کو اب تنازع کی بنیادی وجوہات کو حل کرنے کے لیے سنجیدہ بات چیت کرنی ہوگی۔ واضح رہے کہ اس تشدد کا آغاز مقبوضہ بیت المقدس سے ہوا، جو یہودیوں اور مسلمانوں اور عیسائیوں کے لیے یکساں مقدس مقام ہے۔ ناظرین، عالمی وبا اور کووڈ-19 کا قہر اندرون ملک میں کم ہوتا نظر آ رہا ہے، وہیں پر ہلاکتوں کی تعداد بتدریج برقرار ہے۔ وہیں پر ناظرین، ریاست ہماچل پردیش میں بلیک فنگس 1 سال کے لیے عالمی وبا قرار دیا گیا ہے۔ ہماچل پردیش کی حکومت نے بلیک فنگس کو 1 سال کے لیے عالمی وبا قرار دیا ہے۔ ریاست کی ہیلتھ سیکرٹری امیتابھ اوستی کی طرف سے جمعے کو بلیک فنگس کو عالمی وبا قرار دینے سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری کی گئی ہے، جس کے تحت سبھی سرکاری اور نجی دواخانوں میں بلیک فنگس کو اسکریننگ، اس کی روک تھام اور بندوبست کے لیے مرکزی وزارت صحت ICMR کی طرف سے وقتاً فوقتاً جاری کیے گئے رہنمائانہ خطوط پر عمل کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ مقامی اندرا گاندھی میڈیکل کالج انڈیا ہاسپٹل میں حال ہی میں ایک بلیک فنگس کا پہلا معاملہ سامنے آیا تھا۔ 52 سال کورونا سے متاثر ایک خاتون کی جانچ کے بعد ان میں اس خطرناک بیماری کے متاثر ہونے کے
की दवाखाने के जरिए तस्दीक की गई थी। दिल्ली हाई कोर्ट ने दस्तावेजात की लाजमी ई फाइलिंग के खिलाफ NCLAT को नोटिस जारी किया है। दिल्ली हाई कोर्ट ने कोविड-19 की दूसरी लहर के दरमियान ट्रिब्यूनल में दस्तावेजात की लाजमी ई फाइलिंग के खिलाफ एक अर्जी पर नेशनल कंपनी लॉ अपीलेट ट्रिब्यूनल NCLAT के रजिस्ट्रार को नोटिस जारी किया है। जज रेखा पुल्ले की सिंगल बेंच ने 20 मई को अपने हुक्म में कहा कि मुझे हालांकि बादियों नज़र में अर्जी गुजार की दलाइल में दम लगता है, क्योंकि मुद्दा अलैया की जानिब से कोई पेश नहीं होता है। इस सिलसिले में इस सतह पर कोई आर्डर पास नहीं किया जा रहा है। इसके बाद बेंच ने NCLAT को नोटिस जारी करके 27 मई तक जवाब मांगा है। दबाव के दरमियान सिर्फ ई फाइलिंग की इजाज़त देने की मांग करते हुए एक वकील की तरफ से दायर अर्जी में कहा गया है कि रिवाइज्ड स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर SOP इस बात पर जोर दे रहा है कि दलाइल की हार्ड कापी दायर की जाए। वकला मुद्दा अलैहान को ज़ाती तौर पर ट्रिब्यूनल की रजिस्ट्री के लिए आने और ख़ुद को कोविड-19 से मुतासिरीन के राब्ते में आने के लिए मजबूर किया जा रहा है। अर्जी में कहा गया है कि बेशतर अदालती इदारों ने न सिर्फ ऑनलाइन समाअत की, बल्कि मुद्दा अलैहान और वकला को घरों और अपने दफातर से मामले और दस्तावेज़ात दर्ज कराने के लिए ई फाइलिंग का निज़ाम भी शुरू किया है। इन्होंने कहा कि अगर ज़रूरी हो तो ट्रिब्यूनल कामकाज शुरू करने के बाद मुद्दई अलैहान अपनी हार्ड कापी दाखिल करेंगे। इसराइल और हमास की लड़ाई या फ़लस्तीन की लड़ाई के खात्मे पर जवाब तलब। चंद अहम सवाल। 11 दिन जारी कशीदगी में कम अज़ कम 300 से ज़ायद फ़लस्तीनी और 12 इसराइली हलाक हुए हैं। जुमे को अलग सुबह मिस्र की कोशिशों से इसराइल और हमास के दरमियान जंग बंदी तो हो गई, ताहम अब भी कई सवालात जवाब तलब हैं। नाज़रीन, मीडिया के मुताबिक कशीदगी के खात्मे पर लोगों ने सुकून की सांस ली, जिसमें कम से कम 300 से ज़ायद फ़लस्तीन और 12 इसराइली हलाक हुए हैं। न्यू अमेरिका थनक टैंक में बैनुल अक़वामी सिक्योरिटी से मुंसलिक तौफ़ीक़ रहीम का कहना है कि मसले के हल के लिए अमन की गहरी बुनियाद डालने की ज़रूरत है। इनके मुताबिक इसराइल में बहुत सारे लोग अमन को खामोशी के तौर पर देखते हैं, लेकिन हकीकत में ये फ़लस्तीनियों के लिए तवील नाइंसाफ़ी की सूरत हाल है। अरब काउंसिल फॉर सोशल साइंस के साबिक़ चेयरमैन अब्दुल खालिक अब्दुल्ला कहते हैं कि ये वाज़ेह है कि इसराइली आबादकारों ने हालिया कशीदगी को हवा दी, जो मशरक़ी यरूशलेम में शेख जर्रा के इलाके में शुरू हुई। इन्होंने मीडिया को मज़ीद बताया कि इसराइल की हुकूमत इस कशीदगी को कंट्रोल कर सकती थी, लेकिन बज़ाहिर इसकी हौसला अफजाई की गई। ये कशीदगी भी गुज़िश्ता जारियत जैसी थी जो हमने 7 साल की झड़पों में देखी। दिगर माहिरीन ने इस हकीकत पर भी रोशनी डाली कि फ़लस्तीनियों का एहतजाज और इज़्तिराब इसराइल में अरब इलाक़ों तक भी फैला। याफा, रमला और अल-लद समेत इसराइली और अरब इलाक़ों में लड़ाई हुई, जहाँ फ़लस्तीनी परचम लहराए गए और यहूदी इबादत गाहों और दवाखानों पर हमले हुए। चैटम हाउस में एसोसिएट फेलो नजीम शहदी का कहना है कि इस बहरान ने तनाज़े को फिर से अपनी जड़ों की जानिब धकेला है। इसराइल के अंदर इस पैमाने पर एहतजाज इससे पहले नहीं देखे गए, यहाँ तक कि दूसरे इंतफाज़ा के दौरान भी नहीं। इसराइल का कहना है कि इसने आयरन फ़िज़ाई निज़ाम के ज़रिए हमास के मिज़ाइल नाकारा बनाए हैं। इसी तरह नाज़रीन, 11 दिन जारी लड़ाई में हमास की जानिब से जनूबी और वसती इसराइल पर 4300 से ज़ायद मिज़ाइल दागे गए। इसराइल का कहना है कि 90% मिज़ाइलों का आयरन डोम दिफाई निज़ाम के ज़रिए नाकारा बनाया गया है। अलावा अजी UAE में रिहाइश पजीर दिफाई तजिया का रियास कहवाजी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमास के हमलों से इसकी तैयारी तवक्को से बढ़कर सामने आई है और इसके पास मौजूद मिसाइलों और दीगर हथियारों जैसे डोज के म्यार और मकदार के साथ साथ इसराइल के अंदर एकजा
اسرائیل کے اندر تک جانے کی صلاحیت کا پتہ بھی چلا ہے۔ حماس اور اس کے اخوان المسلمون اور ایران کے ساتھ رابطوں کے ناقدین کا کہنا ہے کہ اس گروپ نے میزائل ہتھیاروں کو جمع کیا اور خاص طور پر ابراہیم اکارز کو سبوتاژ کرنے کے لیے لڑائی کا آغاز کیا، جس کو یہ سب بطور خطرہ دیکھتے ہیں۔ انسانی حقوق کے ایک رکن باسم عید کہتے ہیں کہ حماس نے ابراہیم اکارز کو سبوتاژ کرنے کے لیے مشرقی یروشلم میں ایک مقامی تنازع سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہے۔ ابوظہبی میں سیاسیات کے سابق پروفیسر ڈاکٹر البدر الشتیری کا کہنا ہے کہ امریکہ، یورپ اور GCC ممالک مقبوضہ علاقوں اور اسرائیلی فلسطینیوں کی زندگیاں بہتر بنانے میں مدد دے سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ روزگار کی فراہمی کے لیے سرمایہ کاری، انفراسٹرکچر کی تعمیر نو، صحت اور تعلیم کے نظام میں بہتری اور وہ چیزیں ہیں جس سے مذاکرات کے لیے راستہ نکل سکتا ہے۔ نیو امریکہ تھنک ٹینک میں بین الاقوامی سیکورٹی کے سینئر فیلو توفیق رحیم کا کہنا ہے کہ صورتحال کی حقیقت یہ ہے کہ اسرائیل اور فلسطین دونوں میں نئی قیادت کا خلا ہے اور اس وقت دونوں جانب بنیاد پرست قیادت موجود ہے۔ فلسطینی اور اسرائیلی دونوں میں نئے رہنماؤں کی ضرورت ہے جو تنازعات کے بجائے باہمی بقا کا تصور کر سکیں۔ ریاست تلنگانہ میں 10 یونیورسٹیوں کے وائس چانسلروں کا اعلان، ایک بھی مسلم اس فہرست میں شامل نہیں۔ اس کے باوجود ریاست تلنگانہ کے مسلم TRS اقلیتی قائدین ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کو مسلمانوں کا دوست بتاتے ہیں۔ ناظرین، ریاست تلنگانہ حکومت نے ریاست میں 10 یونیورسٹیوں کے لیے وائس چانسلروں کا تقرر کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی ہدایت پر تشکیل دی گئی سرچ کمیٹیوں نے UGC کے رہنمانہ خطوط کے مطابق عمل انجام دیتے ہوئے ناموں کی سفارش کی ہے۔ گورنر ڈاکٹر تیلیسائی سندراراجن نے ان تقررات پر منظوری دے دی ہے، جس میں ایک بھی مسلم چہرہ شامل نہیں ہے، جن میں قابل ذکر عثمانیہ یونیورسٹی کے پروفیسر ڈی رویندر یادو BC، کاکتیہ یونیورسٹی VC پروفیسر رمیش BC، تلنگانہ یونیورسٹی نظام آباد VC پروفیسر رویندر OC، اسی طرح ڈاکٹر BR امبیڈکر اوپن یونیورسٹی حیدرآباد وائس چانسلر پروفیسر سیتا راما راؤ OC، اسی طرح پوٹی سری رامو تیلگو یونیورسٹی حیدرآباد VC پروفیسر T کشن راؤ OC، اور اسی طرح پامول یونیورسٹی محبوب نگر پروفیسر لکشمی کانت راٹھور ST، مہاتما گاندھی یونیورسٹی نلگوڈا وائس چانسلر پروفیسر چودھری گوپال ریڈی OC، جواہر لال نہرو ٹیکنالوجیکل یونیورسٹی JNTU حیدرآباد وائس چانسلر پروفیسر کٹا نرسمہ ریڈی OC، اور ستیا وانا یونیورسٹی کریم نگر VC پروفیسر ملیشم SC، مالا جواہر لال یونیورسٹی آرکیٹیکچر انڈین فائن آرٹس یونیورسٹی کے VC محترمہ کویتیتا درانی OC، اسی طرح گورنر کی منظوری کے مطابق ان کو متعلقہ یونیورسٹیوں کے VC مقرر کیا گیا ہے۔